出してね、出す笛まいどすり出してね、出す دوری ن
نصیب ہے فوج خدا کو نہر سے دوری نصیب ہے شہ کو کہیں ایک آہ بھر کے شہر
رہتی زمین پہ بیٹھ گئے یا کھڑے تھے لرز کر وہیں پہ بیٹھ گئے یا کھڑے تھے لرز کر وہیں پہ بیٹھ گئے لبوں پہ صبر کی بندش تھی دل میں ہاش باپا اٹھائے بڑھ کے زمین سے کٹے ہوئے آزاد نہ جانے کیسے تنے منتشر کو جا پہاڑ اٹھائے ہوئے چلے حسین سوئے خیمہ سر جھکائے ہوئے چلے حسین سوئے خیمہ سر جھکائے ہوئے مگر یہ سوچتے جاتے تھے دل میں سے نبی میں جب چلا تھا تو خیمے کے در پہ تھی بھابی حرم میں پہنچوں گا جب لے کے لاش قاسم کی بجائے لاش وہ دیکھیں گے خون بھری گٹھڑی بجائے لاش وہ دیکھیں سر کو دیکھ کے یوں پائے مال کیا ہوگا اے غیر حال میرا ماں کا حال کیا ہوگا اے غیر حال میرا ماں کا حال کیا ہوگا حرم میں پہنچے تو دیکھا کہ حشر ہے خاموش ہے کبرا تڑپ کے مانے سوئے لاشے پہ سر دیکھا جگر کو تھام کے بولی یہ کیا ہوا بھیا جگر کو تھام کے بولی یہ کیا ہوا بھیا میں یہ تو جانتی سر کٹائیں گے قاسم یہ کیا خبر تھی کہ یوں پس کے آئیں گے قاسم یہ کیا خبر تھی کہ